मेरी 14 साल बेटी के सर में हर वक्त दर्द रहता। मैं उसका इलाज करवा करवा कर थक चुकी थी, मगर सर का दर्द खत्म होने का नाम ही नहीं लेता था। मेरे शोहर को फोत हुए भी कई साल गुजर गए थे। मैं अपनी बेटी के साथ अकेली रहती थी। एक दिन मेरी बेटी सुबह का नाश्ता बना रही थी कि गिरकर बेहोश हो गई। मैं पागलों की तरह उसे उठाकर अस्पताल ले गई, मगर डॉक्टर कहने लगे आपकी बेटी कोमा में चली गई है। मैं रोते हुए बेटी का सदका देने अस्पताल से बाहर निकली तो फकीर मुझे देखते ही कहने लगा, मैं तेरी परेशानी समझ गया हूँ, तेरी बेटी अभी ठीक हो जाएगी, उसके सर का दर्द भी हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा। बस तू अभी और इसी वक्त मुझसे निकाह कर ले। मैं अपनी बेटी के लिए कुछ भी कर सकती थी। मैंने उसी वक्त उस फकीर से निकाह किया तो अचानक मेरी बेटी को होश आ गया और उसके सर का दर्द भी खत्म हो गया। मैं उस फकीर के पैरों में गिर गई और उसे अपने घर ले आई और दुल्हन की तरह तैयार होकर अपने कमरे में बैठ गई। मगर उस रात मेरी जान निकल गई जब उस फकीर ने, मेरी बेटी हानिया 8वीं जमात में पढ़ती थी। वो स्कूल से वापस आकर सबसे पहले खाना मांगा करती थी। आज वो घर आई तो उसने हमेशा की तरह बड़े सलीके से सर पर दुपट्टा ओढ़ा हुआ था और कहने लगी, मम्मा मुझे जल्दी से खाने को कुछ दे, मेरे सर में आज भी दर्द हो रहा है। मैं हानिया के सर के दर्द से थक चुकी थी। बहुत से डॉक्टरों को उसे दिखा चुकी थी, पर हानिया को आराम नहीं आ रहा था। हानिया के सर के दर्द की दवाई हर वक्त मेरे पास मौजूद रहती थी। मैं भागकर उसके पास गई तो वो कहने लगी, मम्मा ऐसे लगता है जैसे कोई मेरे सर में कील ठोक रहा है। वो दोनों हाथों से अपना सर मसलने लगी थी। उसकी ये हालत देखकर मुझ पर तो कपकपी ही तारी हो गई थी। मैंने जल्दी से उसे एक कप दूध के साथ दवाई खिला दी। कुछ देर बाद मैंने पूछा, हानिया कुछ फर्क पड़ा? उसने इस बात में सर हिला दिया था और बोली, अम्मी अब मैं पहले से बेहतर हूँ। मैं बोली, चलो अब डॉक्टर के पास चलते हैं, लेकिन उसने नफी में सर हिला दिया। अम्मी मैं जरा आराम करूंगी। इतना कहकर वो अपने कमरे में चली गई थी, जबकि मैं अभी तक कांप रही थी। मेरा दिल बहुत परेशान था कि ना जाने मेरी बेटी को क्या हो गया है। शाम को जब हानिया कमरे से बाहर आई तो बड़ी फ्रेश लग रही थी। उसे हंसता हुआ देखकर मैं एक बार फिर से जी उठी थी। अगले दिन हानिया स्कूल चली गई। वापसी पर फिर उसके सर में दर्द था। मैंने उसे कहा कि डॉक्टर के पास चलो, लेकिन वो फूट फूट कर रोने लगती। कहती, अम्मी अगर आप मुझे डॉक्टर के पास ले गईं तो मेरा मरा हुआ मुंह देखेंगी। मैं डॉक्टर के पास जा जाकर थक चुकी हूँ। मैंने जल्दी से उसे दवाई खिलाई और कहा कि तुम कुछ दिन स्कूल नहीं जाओगी, लेकिन वो फिर से रोने लगी और बोली, अम्मी मैं स्कूल से छुट्टी नहीं कर सकती। अब की बार तो मुझे गुस्सा आ गया था। मैं बोली, मैं कल तुम्हें हरगिज स्कूल नहीं जाने दूंगी, बल्कि कल किसी बड़े डॉक्टर से तुम्हारा चेकअप करवाने ले जाऊंगी। मेरी बात सुनकर हानिया चुप हो गई थी। अगले रोज हानिया मुझे कहने लगी, अम्मी आज नाश्ता मैं बनाऊंगी। मेरी बेटी हानिया पराठे बहुत अच्छे बनाती थी। मैंने मुस्कुराकर कहा, ठीक है आज तुम नाश्ता बनाओ, मैं आराम करूंगी। मैं किचन में उसके पास खड़ी थी। हानिया नाश्ता बना रही थी। अचानक वो एकदम से जमीन पर गिर पड़ी और बेहोश हो गई। उसे बेहोश देखकर मैं तो अपने हवास ही खो बैठी थी। मैंने चीख चीख कर पूरे मोहल्ले को इकट्ठा कर लिया था। अल्लाह भला करे मेरी पड़ोसन का, जिसने शोर डाल दिया कि एम्बुलेंस को बुलाया जाए। आधे घंटे तक एम्बुलेंस पहुंची थी और तब मेरी बच्ची को अस्पताल ले जाया गया। तमाम मराहिल बहुत कठिन थे, मगर सबसे ज्यादा खौफनाक वक्त वो था जब डॉक्टर ने मेरी बच्ची को देखकर कहा, ये तो कोमा में चली गई है, इसके बारे में अब कुछ नहीं कह सकते। कोमा वाले मरीज को कई कई साल होश भी नहीं आता। वो बस जिंदा लाश की तरह चारपाई पर पड़ा रहता है। मैं थर थर कांपने लगी थी। मेरी हालत देखकर डॉक्टर ने मेरे कंधे पर थपकी दी और बोली, आप अपनी बेटी का सदका दे। सदका देने से अल्लाह ताला बड़ी से बड़ी बला भी टाल देता है। ये कहकर डॉक्टर आगे बढ़ गई थी, जबकि अब मैं बिल्कुल हिम्मत हार चुकी थी। मैं बेटी के पास बैठी काफी देर रोती रही थी। मुझे किसी शय का होश नहीं था। कहीं शाम को जाकर एक नर्स ने मुझे आकर तसल्ली दी थी कि आप रोएं मत, बस दुआ करें, अल्लाह ताला माँ की दुआ बहुत सुनता है। मैं अपनी बेटी की सेहतयाबी के लिए अल्लाह ताला से भीख मांग रही थी। कुछ देर बाद मैं अस्पताल से बाहर आई और एक एक मंजर को बड़े गौर से देख रही थी।
کائنات کی ہر شے رواں دواں تھی، بس میری زندگی ایک نقطے پر آ کر رک گئی تھی۔ میں نے بڑی بے دردی سے اپنی آنکھیں مسل ڈالی تھی اور تب مجھے احساس ہوا کہ کوئی میرے بہت نزدیک آ گیا ہے۔ میں نے ذرا سنبھل کر دیکھا تو ایک فقیر میرے پاس کھڑا تھا۔ میں نے جلدی سے صدقہ دینے کے لیے اپنے پرس سے 1000 کا نوٹ نکالا تو وہ فقیر کہنے لگا، کیوں پریشان ہو؟ میں بولی، میری بچی ہسپتال کے بیڈ پر ایک لاش کی مانند لیٹی ہوئی ہے۔ وہ مسکرا دیا اور بولا، بس اتنی سی بات ہے۔ اس نے یہ بات اتنے آرام سے کہی تھی کہ میں اسے دیکھتی رہ گئی تھی۔ وہ پھر سے بولا، میرے پاس تمہاری پریشانی کا حل موجود ہے۔ میں نے ناسمجھی سے اس کی طرف دیکھا تو وہ بولا، تم مجھ سے نکاح کر لو۔ نکاح کر کے جب تم واپس آؤ گی تو تمہاری بیٹی بالکل ٹھیک ہوگی اور اسے سر کا درد بھی کبھی نہیں ہوگا۔ فقیر کی یہ بات سن کر میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی تھی، کیونکہ میں نے اسے سر درد والی بات بتائی ہی نہیں تھی۔ میں نے اس فقیر کی بات کا یقین کرنا چاہا، اس لیے بولی، تم یہ سب اتنے یقین سے کیسے کہہ سکتے ہو؟ وہ بولا، میں کام کرنے سے پہلے بڑے بڑے دعوے نہیں کروں گا۔ میری بات کا یقین نہیں ہے تو آزما کر دیکھ لو۔ میں نے ایک لمحہ بھی ضائع نہیں کیا۔ میں بولی، مجھے لے چلو اپنے ساتھ، میں نکاح کے لیے تیار ہوں۔ اس نے اس انداز میں کندھے اچکائے تھے جیسے اسے میری کسی بات سے کوئی سروکار ہی نہ ہو۔ وہ آگے چلنے لگا تھا اور میں اس کے پیچھے چلتی رہی اور سوچتی رہی کہ اگر اس فقیر کی بات سچ ثابت ہو گئی تو میں اسے اپنا محسن مان لوں گی، اس فقیر کو سر آنکھوں پر بٹھا کر رکھوں گی۔ وہ فقیر مجھے ایک مسجد میں لے گیا۔ وہاں اس نے مولوی صاحب سے کہا کہ میرا اس خاتون کے ساتھ نکاح پڑھوا دو۔ مولوی صاحب نے عجیب سی نظروں سے مجھے دیکھا تھا، جیسے تصدیق کرنا چاہ رہے ہوں کہ کہیں میں پاگل وغیرہ تو نہیں ہوں، کیونکہ مجھ جیسی خوبصورت اور باوقار عورت اس قسم کے میلے کچیلے فقیر کے ساتھ شادی کیسے کر سکتی تھی؟ یہ تو ایک انہونی ہی تھی۔ خیر، مولوی صاحب نے وقت برباد کرنے کے بجائے میرا نکاح اس فقیر کے ساتھ پڑھوا دیا۔ اب نکاح ہو گیا تو فقیر مجھے ہسپتال کے پاس چھوڑ کر چلا گیا اور بولا، اندر جاؤ، تمہاری بیٹی اب بالکل ٹھیک ہے، تم ایک بار تسلی کر لو، میں شام میں تمہارے گھر آؤں گا، مجھے تمہارے گھر کا پتہ معلوم ہے۔ میں اس فقیر کی بات سن کر حیران ہو گئی تھی، لیکن میں اس سے کچھ بھی کہے بنا ہسپتال میں چلی گئی تھی، کیونکہ اس وقت میرے لیے سب سے اہم میرے پیارے شوہر کی آخری نشانی تھی۔ میں جیسے ہی ہسپتال پہنچی تو ایک نرس بھاگ کر میرے پاس آئی اور بولی، آپ کہاں چلی گئی تھی؟ ہم نے آپ کی تلاش میں پورا وارڈ چھان مارا ہے۔ میں جلدی سے بولی، کیوں، سب خیریت تو ہے نا؟ اس نے اسباب میں سر ہلا دیا اور بولی، آپ کی بیٹی کو ہوش آ گیا ہے۔ نہ صرف وہ ہوش میں آ گئی ہے بلکہ اس کا ذہن بھی پہلے کی طرح کام کر رہا ہے، اسے ہر بات یاد ہے۔ آپ جا کر اپنی بیٹی سے مل لیں۔ میں جلدی سے بھاگ کر اپنی بچی کے پاس پہنچی تھی۔ وہ بیڈ پر بیٹھی مسکرا رہی تھی، کہنے لگی، امی آپ کہاں چلی گئی تھی؟ میں بولی، یہیں پر تھی، تم فکر مت کرو، اب میں آ گئی ہوں نا، اب کہیں نہیں جاؤں گی۔ وہ مسکرانے لگی تھی۔ ڈاکٹر نے میری بیٹی کو بھی ڈسچارج نہیں کیا تھا۔ وہ کہنے لگی کہ ایک دن مزید ہم اسے اپنے پاس رکھ کر دیکھیں گے کہ کہیں اس کی طبیعت دوبارہ تو خراب نہیں ہو جاتی۔ میں ڈاکٹر کی بات مان گئی، مگر مجھے اب فقیر سے کیا گیا اپنا وعدہ بھی نبھانا تھا، اس لیے میں نرس کو یہ کہہ کر گھر آ گئی کہ میری بیٹی کا بہت خیال رکھیے گا، میں کچھ دیر کے لیے گھر جا رہی ہوں۔ مجھے اس فقیر کی کرامت پر یقین آ گیا تھا، یقیناً وہ کوئی اللہ والا فقیر تھا اور میں اسے ناراض نہیں کرنا چاہتی تھی۔ دل میں یہی خوف تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ فقیر مجھ سے ناراض ہو جائے اور میری بیٹی پھر سے کومے میں چلی جائے۔ میں گھر آئی اور اپنے بیگ سے ایک عروسی لباس نکالا اور اسے گلے لگا کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ میں نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ میں یہ لباس دوبارہ کبھی زندگی میں پہنوں گی، کیونکہ میں اپنی زندگی اپنے مرحوم شوہر کے نام کر چکی تھی۔ میرا شوہر بہت ہی اچھا انسان تھا۔ مجھے تو لگتا ہے کہ آج تک اس نے کسی کیڑے کو بھی تکلیف نہیں پہنچائی ہوگی، مگر آج جب اس کی روح مجھے کسی اور کے لیے بنتا سنورتا دیکھے گی تو یقیناً اسے بہت تکلیف ہوگی، لیکن میں بھی تو مجبور تھی نا۔ خیر، میں اپنے کمرے میں سج دھج کر بیڈ پر بیٹھ چکی تھی۔ ابھی تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ میرے گھر کا دروازہ کھلا تھا۔ میں سنبھل کر بیٹھ چکی تھی۔ میں جانتی تھی کہ وہی فقیر آیا ہوگا۔ میں خوف زدہ تھی، مگر میں یہ سب اپنی بیٹی کے لیے کر رہی تھی۔
خیر تھوڑی دیر کے بعد کمرے میں وہ فقیر داخل ہوا تھا، مگر جس روپ میں وہ کمرے میں داخل ہوا تھا اسے دیکھ کر تو میرے سر پر آسمان ٹوٹ پڑا تھا۔ دل کرتا تھا کہ زمین پھٹے اور میں اس میں سما جاؤں، کیونکہ وہ فقیر تو… حقیقت جاننے کے لیے پہلے آپ کو میری یہ کہانی سننی ہوگی۔ میرا نام آمنہ ہے۔ یہ اس وقت کی بات ہے جب میں سرکاری کالج میں پڑھتی تھی۔ آنکھوں میں بہت بڑے بڑے خواب سجائے میں تعلیم حاصل کر رہی تھی۔ مجھے لوگوں کی خدمت کرنے کا بہت جنون تھا۔ میں نے سوچ رکھا تھا کہ جیسے ہی میں اپنی تعلیم سے فارغ ہوں گی تو غریب عوام کی فلاح کے لیے میں ایک NGO کھولوں گی، مگر میرے خواب ادھورے کے ادھورے ہی رہ گئے تھے، کیونکہ میرے لیے کاشف کا رشتہ آ گیا تھا۔ وہ لوگ اچھے کھاتے پیتے لوگ تھے، لڑکا بھی شریف تھا، اس لیے میرے والدین اس رشتے سے مطمئن تھے اور انہوں نے یہ حکم نامہ جاری کر دیا تھا کہ وہ میری شادی کاشف سے کر دیں گے۔ میں تو یہ بات سن کر رونے ہی لگی تھی۔ میں بولی، ابو میرے خوابوں کا کیا بنے گا؟ میں لوگوں کی خدمت کرنا چاہتی تھی۔ ابو نے میرے سر پر ہاتھ رکھا اور بولے، میری بیٹی تم اپنے شوہر اور سسرال والوں کی خدمت کرنا، تمہیں اس چیز کا ہی بہت اجر مل جائے گا۔ جو بھی تھا میں ابو کے سامنے مزید انکار نہیں کر سکی تھی اور کاشف کی دلہن بن کر اس کے گھر آ گئی تھی۔ میرا شوہر تو ایک نہایت ہی اچھا انسان تھا، وہ میرا بہت خیال رکھتا تھا، ہر وقت مجھ سے اپنے پیار کا اظہار بھی کیا کرتا تھا۔ زندگی بہت اچھی لگنے لگی تھی، مگر پھر انہی دنوں کاشف کا بھائی فرحان نہ جانے کہاں سے آ گیا تھا۔ وہ ہر وقت مجھے عجیب سی نظروں سے دیکھتا رہتا تھا۔ میں کوئی کام بھی کر رہی ہوتی تو فرحان مجھے گھورتا رہتا۔ اکثر وہ میرے شوہر سے لڑائی بھی کیا کرتا تھا۔ میں نے محسوس کیا تھا کہ جب بھی میں کچن میں اکیلی ہوتی تو فرحان وہاں بہانے بہانے سے آتا رہتا۔ وہ شاید مجھ سے کچھ کہنا چاہتا تھا۔ میں اپنے دیور کی بات سن بھی لیتی اگر مجھے اس کی نیت میں فطور نظر نہ آتا، اس لیے وہ جیسے ہی کچن میں داخل ہوتا میں وہاں سے نکل جاتی۔ میں اس بلی چوہے کے کھیل سے تنگ آ چکی تھی، اس لیے اپنے شوہر کو بھی اس کے چھوٹے بھائی کے کرتوتوں سے آگاہ کر دیا تھا۔ کاشف نے جب میری بات سنی تب وہ بہت زیادہ گھبرا گیا تھا۔ کاشف نے میرا ہاتھ تھام لیا اور کہنے لگا، نہ جانے میرا بھائی فرحان اتنی گری ہوئی حرکت کیوں کر رہا ہے، نہ جانے وہ کیا سوچے بیٹھا ہے۔ آمنہ تمہیں میرے سر کی قسم ہے، تم کبھی فرحان کی باتوں میں مت آنا۔ میں نے کاشف سے وعدہ کر لیا اور اپنی وفا کا یقین بھی دلایا تھا۔ اس دن کے بعد سے میں فرحان کے ساتھ ہمیشہ سخت لہجے میں ہی بات کیا کرتی تھی۔ کبھی کبھار وہ مجھے دیکھتا تو میں اسے جھڑک دیا کرتی تھی، اور یہ سب میری ساس بھی جان گئی تھی، مگر انہوں نے مجھ سے کبھی اس کے متعلق نہیں پوچھا تھا۔ شاید وہ اپنے بیٹے کی محبت میں مجبور تھیں اور ان میں اتنی ہمت ہی نہیں تھی کہ وہ غلط کو غلط کہہ سکیں۔ خیر ایک دن گھر میں قیامت کا دن آیا تھا۔ میری ساس کا جوان بیٹا فرحان ایک حادثے کا شکار ہو کر اس دنیا سے چلا گیا تھا۔ مجھے وقتی طور پر اس کی ناگہانی موت کا دکھ تو بہت ہوا تھا، مگر اس موت کے بعد میری زندگی میں سکون ہی سکون آ گیا تھا۔ میں اپنے گھر میں جیسے مرضی چاہتی رہ سکتی تھی۔ خیر وقت گزرتا گیا، میں نے اور کاشف نے بہت محبت بھرے دن کاٹے تھے، مگر کاشف بھی شادی کے 5 سال بعد انتقال کر گئے۔ میں تب جوان تھی، خوبصورت تھی، اسی لیے بہت سے رشتے آئے تھے، مگر میں نے شادی سے انکار کر دیا تھا۔ میں اپنی باقی کی زندگی اپنے مرحوم شوہر کے نام کر چکی تھی اور اپنے مرحوم شوہر کی بیٹی کو سنبھالنے کا وعدہ کر چکی تھی۔ میں نے اپنی بیٹی کی پرورش پھولوں کی طرح کی تھی۔ میری زندگی کی سب سے بڑی خوشی وہ ہی بن چکی تھی۔ پھر اس کے ساتھ یہ حادثہ پیش آیا اور اس کی وجہ سے مجھے ایک فقیر کے ساتھ نکاح کرنا پڑا۔ یہ جو فقیر تھا یہ کوئی اور نہیں بلکہ میرا اپنا دیور فرحان تھا۔ اب جب وہ نہا دھو کر صاف ستھرا لباس پہن کر میرے سامنے آیا تو میں نے ایک بھی لمحے کی تاخیر کیے بنا ہی اسے پہچان لیا تھا۔ اس نے میرے ساتھ ایک لفافہ رکھ دیا تھا۔ وہ لفافہ جب میں نے کھول کر دیکھا تو اس میں ایسے کاغذات تھے جنہوں نے مجھے چکرا کر رکھ دیا تھا۔ میں بولی، فرحان تم تو مر چکے تھے، کاش تم ہمیشہ کے لیے مرے ہی رہتے، یوں میرا دل دکھانے کبھی نہ آتے۔ فرحان کی آنکھیں آنسوؤں سے بھر چکی تھی۔ وہ بولا، میں جانتا ہوں آمنہ تم مجھ سے بے انتہا نفرت کرتی ہو، مگر میں چاہتا ہوں کہ تمہیں اپنے متعلق سب کچھ بتا دوں۔ میرے دل پر بوجھ تھا، مجھے سکون نہیں ملتا تھا، اس لیے آج تمہارے سامنے کھڑا ہوں۔
तुमने पहले तो कभी मेरी बात नहीं सुनी, मगर आज तुम मुझे कहने का मौका दो। मैं बोली, कहो जो भी कहना चाहते हो। फरहान बोला, मैंने अपनी जिंदगी में बहुत ज्यादा सख्तियां देखी हैं। मैं हमेशा प्यार को तरसता रहा हूँ। मेरी वालदा ने हमेशा मुझसे ज्यादा बड़े भाई काशिफ से मोहब्बत की थी। मैं तो उनके लिए कुछ था ही नहीं। मैं सिर्फ अपने बाप का लाडला था। मगर जब मेरे बाप का इंतकाल हो गया तो मुझे लगा कि मैं भरी दुनिया में तन्हा रह गया हूँ। तब मेरी दोस्ती अपनी क्लास फेलो के साथ हो गई थी। मैं अक्सर उनके घर आने जाने लगा था और यूं मेरी दोस्त के बहन भाई मेरे बहन भाई बन चुके थे। यूं ही हम बड़े होते गए, यहाँ तक कि मैं अपने पैरों पर खड़ा हो गया और जॉब भी करने लगा था। एक दिन मेरा दोस्त अचानक काम के सिलसिले में शहर से बाहर चला गया तो उसने मुझे कह दिया कि मेरी बहन को कॉलेज से तुम ले आना। मैं उसे कॉलेज से लेने गया और तब मेरी नजर तुम पर पड़ गई थी। आमना, मैं तुमसे पहली नजर में ही मोहब्बत कर बैठा था। मैंने बहुत मुश्किल से तुम्हारे बारे में मालूमात हासिल की थी। मैंने वो मालूमात अपनी वालदा को दे दी और कहा कि आमना का रिश्ता मेरे लिए मांगने जाएं। मगर उन्हीं दिनों मेरा ट्रांसफर दूसरे शहर हो गया। जब मैं 2 माह की छुट्टी के बाद घर वापस लौटा तो मैंने तुम्हें अपने घर में पाया। मेरी हैरत की इंतहा ना रही। मैंने अम्मी से पूछा कि आपने मुझे बताए और बुलाए बगैर ही काशिफ की शादी कर दी, और वो भी ऐसी लड़की से जिससे मैं शादी करना चाहता था। तब मेरी आंखों में आंखें डालकर बोली कि मैं कुछ नहीं जानती, बस ये लड़की अब तुम्हारे बड़े भाई की दुल्हन यानी तुम्हारी भाभी है, इसका एहतराम करना। मैं हैरान था कि मेरी माँ मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकती है। मैंने काशिफ से बात की। उसने भी मेरा मजाक उड़ाया और कहने लगा, अब तुम हाथ मलने के अलावा कुछ नहीं कर सकते हो। मैंने सोचा कि काशिफ की असलियत तुम्हें बता दूं, मगर तुमने भी मेरी बात नहीं सुनी। फिर एक दिन मैं काम से वापस लौट रहा था कि अचानक कुछ नौजवान मुझे मोटे मोटे डंडों से मारने लगे थे। मैंने अपना कसूर पूछा तो एक लड़का बोला, तुम्हारे भाई ने कहा है कि इस लड़के को मार दो। मुझे अपने कानों पर यकीन नहीं आ रहा था। मेरे भाई ने मेरे कत्ल करवाने के लिए गुंडे भेजे थे। एक गुंडे का डंडा मेरे सर पर लगा और मैं बेहोश हो गया। मैं सिर्फ बेहोश ही नहीं हुआ था बल्कि कोमा में चला गया था। और पूरे 14 साल बाद जब मैं ठीक हुआ तो मेरे इर्द गिर्द की सारी दुनिया बदल चुकी थी। मैं अपनी जवानी अस्पताल के एक बेड पर पड़े पड़े गवा चुका था। मैं अपने एक अजीज के घर गया तो मुझे पता चला कि मेरी माँ और मेरा भाई काशिफ फौत हो चुके हैं। और मुझ पर एक और हकीकत ये खुली कि मेरे वालिद ने 2 शादियां की थीं। काशिफ की माँ मेरे अब्बू की दूसरी बीवी थी। मेरी माँ तो मुझे जन्म देते हुए इंतकाल कर चुकी थी। उस वक्त अब्बू ने मुझे दूसरी अम्मी की गोद में डाल दिया था और वो सारी जिंदगी मुझे कबूल नहीं कर पाई थी। उन्होंने मेरी नफरत काशिफ के दिल में भी डाली हुई थी। मेरी माँ का बदला उन्होंने मुझसे लिया था। उन्होंने मेरी मोहब्बत की शादी अपने बेटे से करवा दी थी। अब मेरे अंदर भी इंतकाम की आग जल रही थी। मैं काशिफ से अपना बदला लेना चाहता था, मगर वो तो मर गया था। इसलिए मैंने सोचा कि मैं उसकी बेटी की जिंदगी तबाह कर दूंगा। मैं स्कूल से वापसी पर तुम्हारी बेटी को बहाने से एक रुमाल सुंघा देता। उस पर ऐसा केमिकल लगा हुआ होता जिसकी वजह से तुम्हारी बेटी के सर में हर वक्त दर्द रहता था और उसका असर 1 हफ्ते तक रहता था। 1 हफ्ते बाद फिर मैं तुम्हारी बेटी के करीब से गुजरता और वही रुमाल फिर से सुंघा देता और इसी वजह से तुम्हारी बेटी बेहोश हुई थी। मैंने पैसों का लालच देकर अस्पताल के अमले को अपने साथ मिला लिया था। मैंने उनसे कहा था कि आपने इस लड़की के मुतल्लिक यही कहना है कि ये कोमे में है। मैं काशिफ की बेटी की जवानी अस्पताल के बेड की नजर करना चाहता था। मैं भेस बदल कर अस्पताल आया तो तुम्हें रोता देखकर मैं घबरा गया। मैंने खुद पर लानत मलामत की कि मैं ये क्या करने जा रहा हूँ। मैं तो अपनी मोहब्बत को तकलीफ पहुंचा रहा हूँ। इसलिए मैंने नाटक किया और तुम्हें कहा कि तुम मुझसे निकाह कर लो, तुम्हारी बेटी को होश आ जाएगा। तुम निकाह करके अस्पताल पहुंची, लेकिन तुमसे पहले ही मेरी कॉल पहुंच गई थी। मैंने उन लोगों से कह दिया था कि आज बच्ची को बेहोशी का इंजेक्शन नहीं लगाना। आमना, मैं तुम्हें तलाक देता हूँ और इस लिफाफे में तलाक लिख भी दी है। मैं अब हमेशा हमेशा के लिए यहाँ से जा रहा हूँ। फरहान ये कहकर चला गया था, मगर अपने पीछे बहुत ज्यादा अंधेरा छोड़ गया था।
میں نے اپنے دل میں کاشف کی محبت کا جو بت بنایا تھا وہ ٹوٹ چکا تھا۔ وہ ایک اچھا انسان تو کیا، انسان کہلانے کے بھی قابل نہیں تھا۔ میں نے اس کی خاطر اپنی زندگی جو تباہ کی تو وہ غلط کیا تھا۔ میرے دل میں فرحان کے لیے نرم گوشہ پیدا ہو گیا تھا۔ نہ جانے وہ مجھے طلاق کیوں دے گیا تھا۔ اگر وہ مجھے طلاق نہ دیتا تو میں اسے اپنا لیتی۔ میں آج بھی جب اس کے متعلق سوچتی ہوں تو خود سے الجھ جاتی ہوں۔ آج اس بات کو کئی سال گزر گئے ہیں، فرحان مجھے دوبارہ کبھی نظر نہیں آیا۔ میری بیٹی ہانیہ اب بالکل ٹھیک ہے، اسے پھر کبھی سر کا درد نہیں ہوا۔